الحديث ولاكبة للمتقين الصلاة والسلام على من كان نبيا وآدم بين المائدتين والبنه الطيبين الطاهرين المعصومين أما بعد فقط قال الله تعالى تبارك في كلامه المجيد بسم الله الرحمن الرحيم فآمن بالله ورسوله ونور الذي أنزلنا صلوات وسلام عليه سب سے پہلے آپ تمام صاحبان کو ماہ رجب میں آنے والے تمام معصومین کی آمد مبارک ہو، خیر مبارک۔ پروردگار عالم سے میں دعا ہوں کہ وہ ہمیں اپنے معصومین کے لاتعداد جشن منانے کی توفیق عطا کرے۔ آج کے اس عظیم الشان جشن کے بانی میرے بھائی بلحسن صدیقی صاحب اور ان کے اہل خانہ کی مولا توفیقات میں اضافہ فرمایا، اسی باب الحوائج شہزادہ نیسر کے صدقے سے مولا میرے بھائی بلحسن صدیقی صاحب، اشفاق جیو صاحب، عدنان رضا، سکندر نقوی اور جو بھی اولاد ہیں انہیں اولاد دریا جو تنگ دست ہیں ان کی تنگ دستی دور فرما، جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانی دور فرما۔ شب ظہور باب الحوائج شہزادہ علی اصغر علیہ الصلوۃ والسلام ہے اور محافل اور مجالس معصومین میں مانگی ہوئی دعا رد نہیں ہوتی، اس یقین کے ساتھ دعا مانگیں۔ پروردگار عالم اگر اس رات بھی ہم مانگیں گے تو اپنی اوقات کے مطابق، مگر تو دے گا تو اپنی حیثیت کے مطابق، ہمیں ہماری اوقات نہیں بلکہ اپنی حیثیت کے مطابق عطا کرنا۔ پریشان حال ہے ان کی پریشانی دور فرما، آفتاب صدیقی صاحب کو مولا اولاد دریں عطا فرما، عزاداری سید الشہداء دنیا کی جس کسی حصے میں بھی ہو رہی ہے پانے والے تو سب کے خود حفاظت فرما، نام بنام جتنے احباب یہاں بیٹھے ہیں سب میرے اپنے بھائی دوست بزرگ تشریف فرما ہیں، پانے والے اس عظیم رات کا صدقہ ہم سب کی جائز شرعی حاجات پوری کریں، اور ہماری لاکھوں دعاؤں کی ایک ہی دعا ہمارے وارث کا ضرور جل فرما، ہمارے امام کو ہم سے راضی فرما، ایک صلوات بابا سے بلند فرما۔ خوشی اس بات کی ہے کہ جتنے بھی آپ احباب نوجوان دوست بھائی بزرگ تشریف فرما ہیں ہر ایک چہرے پر مسکراہٹ ہے، اور آج کی شب یہ مسکراہٹ بنتی ہے اس لیے کہ ظہور جس کا منا رہے ہیں اس کی مسکراہٹ میں ہی تو یزید کو ہرا دیا، کی پہلے کہا کہ مولا اس کو زندگی سے دے، میں آپ سب بانی جشن کی حیثیت سے یہاں حاضر ہیں، میرا ساتھ دیجیے گا ایک ایک جملے پر۔ میں نے کہا آج کی شب اس شہنشاہ کی آمد ہے، شاید کر رہا ڈاکٹر صاحب، کہ جس کی ظفر والا صاحب مسکراہٹ میں فوج یزید میں ایسا شکست کا طوفان برپا کیا کہ بقول ایک شاعر کے کہ مسکرا کر علی اصغر نے کہا بابا سے میرے قاتل کو میرے سامنے بے بس کر دو۔ چوتھے مصرے پر میں نے دیکھنا ہے کہ کون کس حد تک بولے گا، مسکرا کر جو ہے اب انہیں تو دیکھنا ہے، کیونکہ ندیم بھائی میرے بھائی ہیں اور کارواں لے کے جاتے ہیں تو یہ ہمیشہ زیادہ تر بھی لیٹ آتے ہیں، میں مجھے شروع کرتے تو یہ پھر آتے ہیں۔ مسکرا کر علی اصغر نے کہا بابا سے، مسکرا کر احمد صدیقی صاحب، میں بڑی توجہ کا طالب، بڑے آرام سے پڑھ کر میں ساجد بھائی آپ سب سے دعا لینا چاہتا ہوں، مسکرا کر علی اصغر نے کہا بابا سے میرے قاتل کو میرے سامنے بے بس کر دو۔ مسکرا کر علی اصغر نے کہا بابا سے میرے قاتل کو میرے سامنے بے بس کر دو، اور کھینچ کر تیر کو سوکھی ہوئی گردن سے میری
اللہ مولا آپ کو سلام کے میں چاہتا ہی ہوں کہ ملتان لکھنؤ ثانی ہے یہاں ادب والے لوگ بیٹھے ہیں اس لیے میں دوبارہ کہتا ہوں مسکرا کر میرے صاحب مسکرا کر آسمائی مسکرا کر علی اصغر نے کہا بابا سے میرے قاتل کو میرے سامنے بے بس کر دو اور کھینچ کر تیر کو سوکھی ہوئی گردن سے میری اور بنا ہار گیا ہے اسے واپس کر دو ساری تھکت دور ہو گئی شاید نا اکبر جہاں حسین کا بے نور کر گیا عباس اپنے غم سے کمر چھوڑ کر گیا مسکرا کر علی اصغر نے رن میں اس وقت اصغر مسکرا کے حسین کی ساری تھکت دور کر گیا مگر علی ہے اور شیعہ نے حیدر کلال سے پڑھ کر کون جانے گا علی علی ہوتا ہے چاہے 66 برس کا ہو یا 6 مہینے کا وہ جو ہے سب بات ہوگی میں نے کہا علی علی ہوتا ہے تو بھائی وہ بچے بھائی علی علی ہوتا ہے چاہے 66 برس کا ہو بولے گا یا 6 مہینے کا نہ میرا آپ ساتھ دیں گے آپ بول جائیں گے تو اندر بھائی بات آگے چلے گی باب الحوائج علی اصغر ہے 6 مہینے کا مگر رن میں کام کیا کیا میں ریشی چھوڑا میرا فوکس آپ کے چار مصرے پڑھوں نازا ہوئی توحید بھی اس نصرت دین پر یہ معصوم علی دشت میں کیا کرنے چلا ہے پاؤں پہ کھڑا ہو نہیں سکتا مگر اصغر اسلام کو پاؤں پہ کھڑا کرنے چلا اسلام کو پاؤں پہ نہیں بولے گا تو اسلام کو پاؤں پہ چونکہ محفل ایسی ہے کہ یہاں شعر و شاعری چل رہی ہے پروفیسر نے دوست کو دی کہتے حرمت تو اپنی ماں کی بھی نظروں سے گر گیا دنیا کی ساری مائیں علی اصغر کے ساتھ ہے
تمہاری قبر میں آ کر میں بولو کہ تمہاری قبر میں آ کر اور آنے وہ پورا رجب کا مہینہ خدا کی قسم فضیلت کا مہینہ شاہ جی میں نے آج ایک بات کو ابتدا میں بتا رہی تھی کہ میں اپنی گفتگو شروع ہونے کے 12-15 منٹ کے بعد اس لیے بتا رہا ہوں کہ تاکہ ہر ذہن میری اس بات کو سن لے اور پھر جب وہ اس بات پر عمل کرے تو جہاں اسے اجر ملے گا وہیں میں بھی شریک عبادت ہوں گا. اور مرد وہ یہ ہے کہ پانچویں مولا سے سائے نے پوچھا تھا مولا رجب کی اہمیت کیا ہے, رجب کی فضیلت کیا ہے, رجب کی حقیقت کیا ہے. میرے مولا نے فرمایا یاد رکھو رجب کے پورے مہینے میں اگر ہمارا کوئی حکمدار دوسرے حکمدار کو یہ کہے کہ تجھے رجب مبارک ہو اللہ اس پر جنت واجب کر دے گا. بابل ہوائے علی اس گھرانے سے مانگنے کی عادت ڈالو
مقصد یہ ہے کہ ہر چہرے پر جج لکھا ہوا ہو. میرے بھائی بول صدیقی کی یہ پورے سال کی محنت ہے. مولا ان کی توفیقات میں اضافہ فرمائے اور آج کی شب کا صدقہ مولا یہ عطا کرے کہ میرے ساتھ یہ یہاں پر اپنے بیٹے کے ساتھ بیٹھے ہوں. کسی بات میں بولے گا کیا کیا اس کے محل کے باہر دو فقیر بیٹھتے تھے گداگر. ہم بھی تو آج سارے گداگر بن کے بیٹھے ہیں نا. تو آئیے میں آپ کو بتاؤں کہ کس گداگر کو کیا کہنے سے کیا ملتا ہے. میرا ساتھ دیں گے تو لطف آئے گا تو پیچھے بھی کریں. آصف الدولہ کے محل کے باہر دو فقیر بیٹھتے تھے. ایک صدا دیتا تھا دے آصف الدولہ کب دے. دوسری صدا کو میں نے دیکھا کہ کون میرے ساتھ شریک صدا ہے. پہلا فقیر کیا کہتا دے آسم دولا دے آسم دولا. اس کی صدا ختم ہو تو اب سامنے والا فقیر صدا دیتا جس نے دے بولا اسے کیا دے آسم دولا. ترموز لے آؤ. کیا ایک کو کھولو
اس میں سے پھل نکالو اور گوٹی ڈالو، دوسرا خالی رکھو. وہ جو غصے مانگ رہا ہے اسے گوٹیوں بھرا تربوز دو، اور جو مولا سے مانگ رہا ہے اسے آم خالی تربوز دو، تاکہ اس سے مانگنے کا فائدہ اور علی سے مانگنے کا نقصان.
پر سنیے گا کیا کہتا تھا علی علی میرے شاہد بھائی علی اور حق اندر سے لہو بولتا ہے لیکن آپ بولے پہلے کہا بچے کیا کہتے تھے بس یہ کہہ رہا ہے علی اگر پھولوں کے پتیوں کی جگہ پیسے دیکھ رہے تو پھر میں دیکھتا کتنی بار ڈالتا علی علی ڈاکٹر صاحب کیا کہتے تھے پکڑو پیسے اور کیا کہو علی بیلوں کے سامنے والے مخالف نے دے دیے یہ کیا روز بچے پیسے لیتے ہیں اور سزا دیتے ہیں علی ہاں کر کتنے بچوں سے کہا مجھ سے پیسے لیتے بیلوں سے کتنے لیتے کہا ایک دن آؤ کم سے دو دن آؤ آج کے بعد علی ہم نہ کہنا بلکہ میرے نعرے لگاؤ اب بچے دروازے میں جاتے دو دو دن آ لینا اب میرا دیکھنا کچھ باتیں پڑھنے کی نہیں سننے کی نہیں دیکھنے کی ہوتی ہے بچے آتے دروازہ کھڑکاتے بچے آتے دروازہ کھڑکاتے ندی بھائی میرا ساتھ دیجیے گا یہ جو نعرہ میں اس لیے پڑھا تھا کہ آپ کے جو زیارات پر جائیں تو سرکار پہلوان کی قبر پر جا کر انہیں سلام کریں کہ کیا بات ہے تیری کہ تو نے جنت میں بھیج کر پیسہ اکٹھا کر کے علی کا علی کی سزا دینے پر اس پیسے کو خرچ کر دیا تبھی تو میر حسن نے بھی کہا ہنر تو یہ بھی ہے جلدی امیر ہونے کا کبھی حسین میں سب کچھ لٹا دیا جائے ہمیں حسین میں سب کچھ لٹا دیا جائے علی حق کی جگہ بچوں کو دو دو دلا دے کے کہا جا کر کہو میرا والا حق پر ہے میرا والا حق میں میرے سے جواب کے نارے بچے آتے دروازے بندہ دروازہ بول کے ادھر بچوں کیا بات ہے وہ کوشش کرتے کہ اس کا نام لے یہاں تک اس کا نام آتا زبان پھرا دی یہاں کا تھا تو روز کرتے ہو انہیں نہیں آج پھر کہہ رہے ہیں پیسے کہیں سچے کوشش کی مگر لبوں پر علی ہے علی ہے علی ہے بچوں نے میٹنگ کی دو دو دینار جو لیے تھے اس میں دو دو دینار اور ملائے مخالف کے گھر آئے دروازہ کھٹکایا پیسے لے کر کہا پکڑ حرام کی کمائی ہمیں نہیں کوئی سب و مروا کے درمیان دوڑا تھا
بیٹے کو پیاس لگی تھی، ایڑیا لکڑی پانی جاری ہوا. میں نے جو کہنا وہ میں نے کہہ دیا، دس بارہ میں چھ بجری لوگوں نے حسین سے کہا کہ تیرا بیٹا پانی مانگے تو پھر دیکھیں گے. لوگوں کے ذہن میں تھا بچہ ہے ایڑیا لگڑے گا، بچے نے ایڑیا نہیں رگڑی، مسکرایا جا کے ادھر مسکرایا اور لوگوں کو بتایا ایڑیا رگڑنے والے اور ہیں. بولنے کے دور میں فائدہ، بولنے کے دور میں فائدہ، میدان میں مسکرانے والے. امام حسین کے ہاتھوں پہ علی اصغر بولے، رسول کے ہاتھوں بولو. میں نے بات ساری کر دی، مجھے جو میرے بھائی ان نے کہا تھا وہ یہ جملہ کہہ کر میں آج کی آپ سے دعا کر طالب ہوں. رجب کی تیرا کو کون آئے بولے گا؟ میں نے ادھر آؤں اگر ادھر ہونے کا تو بات چلی جائے. رجب کی تیرا کو کون آیا؟ سب کو نہیں تو پتا چلے گا، جسے نہیں پتا وہ نہ ہو. خدا کی قسم میرے بھائی منتظر مہدی بھی آ رہے ہیں، اور بس اللہ کرے کہ جن کے نام پر ان کا نام ہے اب وہ بھی آ جائے، وہ بھی کعبہ کی چھت سے ظہور کر کے جوادی آ جائے، ممبر پر کھڑا کر کے میرا منتظر بھائی بار میں کیا کہ ہاتھ جوڑ کر کہیں گے ظہور کیا ہے، خود ہی بتا کے علی کیا ہے. تشریف لے آئے، باقی اشعار کی صورت میں فضیلت معصومین یہ آپ کو سنائیں گے. میں تو اپنے کا آج کا ایک جملہ کہہ کر ممبر کے حوالے کروں جو میرے بھائی بول نے کہا. نو رجب کو علی آیا اصغر، 13 رجب کو نہیں سب بولو جسے بتایا وہ بولے علی آیا. کہاں آیا؟ نہیں آپ کو سب پتا ہے، ہو سکتا ہے کہ میں نے تم نہیں نہ کون سی تھی آج کی گفتگو چھوڑ دوں. کہاں آیا؟ کعبہ میں. علی کی والدہ کہاں سے گئی؟ اتنی دیر آپ نے مجھے سنا بابو تو بولے، اور اتنا اچھا سنا ہے کہ میں تو حیران ہوں کہ آپ اتنا اچھا سن رہے اور اتنے بیدار ہیں، گرمی کا احساس ہی نہیں ہے. اسی جشن کو محاذ پر لے جانے کے لیے میں جملہ کہنا چاہتا ہوں. علی کی ماں کہاں سے آئی؟ دیوار سے. در نیا، در بنا، دیوار شک ہوئی، دیوار شک ہوئی. آج تک شک کرنے والوں کو وہ شک بارش کبھی طوفان
کر رضا زیدی بارگاہ باب الحوائے شہزاد یسر علیہ السلام نظرانے عقیدت پیش کر رہے تھے. مولا کے بہترین مدافعان شہد شہباز قصائے جناب منتظر مہدی بارگاہ باب الحوائے میں پرخروش نظرانے عقیدت پیش کریں گے, اور ان کے بعد سلطان العلماء ابو الفصاحت جناب علامہ غزنفر عباس ہاشمی سے خطاب فرمائیں گے. یہ 22 اپریل 4 بجے شام شاگرد دیر میں جلسہ ہوگا, جسے جناب علامہ غزنفر عباس ہاشمی جناب مولانا سکلین گلو 22 اپریل گلوب جمعہ شاگرد دیر میں خطاب فرمائیں گے. 8 مئی بعد نماز مغرب ہے حیدریہ امام بارگاہ میں جشن ہوگا بسلسلہ سیدہ ثانیہ زہرا سلام اللہ علیہا, دسترخوان کا بھی اہتمام ہوگا اور جلسہ بھی ہوگا. 8 مئی تمام مومنین سے شرکت کی استدعا ہے. 29 اپریل بعد نماز مغرب بین حیدریہ امام بارگاہ گلگشت میں مجلس ادا ہوگی, جس سے جناب عطاف قاسمی خطاب فرمائیں گے. مومنین سے شرکت کی استدعا ہے. اور 11 رجب کربلا دربار شاہ شمس میں مولائے کائنات امیر علیہ السلام کے ظہور کے سلسلے میں شام 6 بجے جلسہ میلاد ہوگا, جس سے ذاکر زید عباس زکی اور دیگر ذاتین خطاب فرمائیں گے. 12 رجب کو بالمکان ملک مقبول حسین علام دولت گیٹ مولائے کائنات کے